हेलो एवरीवन एंड वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। आई होप आप सभी ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। आज का जो डेली टोन एडिटोरियल एनालिसिस है वो इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज ए कंपलसरी के तौर पे आती है, जैसे कि CSS है, PMS है, PCS है, तहसीलदार है, असिस्टेंट डायरेक्टर है, वन पेपर है, NTS, OTS और जितने भी गवर्नमेंट के एग्ज़ाम हैं उसमें ये लेक्चर्स आपको हेल्प करेंगे। तो आज का हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं विकेबलरी के साथ। हमारे पास जो पहला वर्ड है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर द बेसिक सिस्टम्स एंड द बेसिक सर्विसेज दैट आर नेसेसरी for a country or an organization to run smoothly. For example, buildings, transports, and water and power supplies. इंफ्रास्ट्रक्चर एक ऐसा बुनियादी सिस्टम होता है या सर्विसेज होती हैं जो कि बहुत ज़रूरी होती हैं किसी भी मुल्क के लिए या किसी भी इदारे या ऑर्गेनाइजेशन इदारे तंजीम के लिए, ताकि वो तंजीम या वो मुल्क जो है आसानी से या सही तरीके से चल सके। मिसाल के तौर पर एक बिल्डिंग होती है, उसके पास ट्रांसपोर्ट का सिस्टम होता है, पानी का सिस्टम होता है, बिजली का सिस्टम होता है। ये सारे इसके क्या होते हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर। जैसे हम एक घर बनाते हैं तो घर में ये सारी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड करते हैं। एंड सेम इज़ द केस विद द कंट्री। द वॉर हैज़ बैडली डैमेज्ड द कंट्रीज इंफ्रास्ट्रक्चर। जंग ने बहुत बुरी तरीके से तबाह कर दिया मुल्क का बुनियादी ढांचा या बुनियादी जो उसकी सर्विसेज हैं या बुनियादी सिस्टम है। सिनोनिम्स हैं, बेसिस हैं उसकी, ग्राउंड वर्क, फाउंडेशन, बेस एंड सपोर्ट। नेक्स्ट वर्ड इज स्कार्स। स्कार्स, इफ समथिंग इज स्कार्स, अगर कोई चीज स्कार्स है इसका मतलब है दैट इज नॉट इनफ, वो चीज काफी नहीं है। एंड इट इज ओनली अवेलेबल इन स्मॉल क्वांटिटीज, और वो चीज बहुत थोड़ी मिकदार में मौजूद है। इसका नाउन होता है स्कार्सिटी। डिटेल्स ऑफ द एक्सीडेंट्स आर स्कार्स। जो हादसा हुआ है उसकी तफसीलात बहुत थोड़ी हैं, बहुत कम हैं। सिनोनिम्स हैं इन शॉर्ट सप्लाई, हार्ड टू फाइंड, स्कैंटी, स्पार्स। एंटोनम्स हैं अबंडेंट, बहुत ज़्यादा है, प्लेंटीफुल है। मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट वर्ड is stringent. Stringent, when we talk about of a law or a rule or a regulation that is very strict and that must be obeyed. अगर हम किसी कानून, किसी उसूल या किसी रेगुलेशन के बारे में बात करेंगे कि वो stringent होगा, तो इसका मतलब है वो बहुत ज़्यादा सख्त होंगे और उनको अमल करना बहुत ज़रूरी है। Licenses are only granted under the most stringent conditions. Licenses बहुत सख्त conditions के तहत जारी किए जाते हैं सिर्फ और सिर्फ। Synonyms are strict, tough and firm. Antonyms हैं lax, यानी relax, उसका easy माना होना। Next word is premature. Happening before the normal or expected time. प्रीमेच्योर डिलीवरी के बारे में आपने सुना होगा, प्रीमेच्योर बर्थ होती है, प्रीमेच्योर डिसीजन होता है। प्रीमेच्योर अगर कहीं पे यूज़ हो तो उसका मतलब है कि वो चीज़ अपने नॉर्मल या जो उसका एक्सपेक्टेड टाइम है, एक्सपेक्टेड टाइम यानी हमें पता होता है कि इस टाइम वो होगा, उससे पहले वो चीज़ वाक़ई हो जाए तो हम कहेंगे इट इज़ अ प्रीमेच्योर। द इंसिडेंट ब्रॉट द गेम टू अ प्रीमेच्योर कंक्लूजन। हादसे ने गेम को वक्त से पहले ख़त्म कर दिया। हम हाइपोथेटिकली देख लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल क्रिकेट का मैच हो रहा है और वहाँ पे कोई मेजर इंजरी आ गई है किसी खिलाड़ी को, तो गेम जो है अभी पहले दूसरे तीसरे ओवर में चल रहा है, तो 20 ओवर का गेम है, तो हम 20 ओवर ख़त्म होने से पहले ही उस गेम को वाइंड अप कर दिया। या बारिश आ गई, ठीक है, तो बारिश से पहले, बारिश की वजह से वक्त से पहले उस गेम को ख़त्म करना पड़ा।
تو ہم کہیں گے اٹ از اے پری میچور کنکلوژن، اس کے ٹائم سے پہلے ہی وہ ختم ہو گیا۔ سینونمز آر ٹو سون، ٹو ارلی، ہیسٹی اینڈ ابورٹو۔ ابورشن سے نکلا ہے، ابورشن بھی وقت سے پہلے ہوتا ہے۔ اینٹونمز آر آن ٹائم، ویل ٹائمڈ، ٹائملی اینڈ opportune۔ Next word is backlog. A quantity of work that should have been done already but has not yet been done. کام کا وہ حصہ جو کہ پہلے ہی ہو جانا چاہیے تھا لیکن وہ ابھی تک نہیں ہوا، تو ہم اس کو کہیں گے بیک لاگ ہے، وہ جمع ہو گیا ہے۔ We are faced with a backlog of orders we can't deal with. ہمارے پاس بہت سارے آرڈرز جمع ہو گئے ہیں جن کو ہم ابھی ڈیل نہیں کر پا رہے یا جن کو سے ہم جان نہیں چھڑا پا رہے۔ سینونمز آر انوینٹری، سپلائی، ریزرو اینڈ اسٹاک۔ اینٹونمز آر شارٹیج، ڈیتھ، لیک، ڈیفیشنسی اینڈ شارٹ فال۔ نیکسٹ ورڈ از پائل اپ۔ پائل اپ فریزل ورب ہے پارٹس آف اسپیچ میں۔ ٹو بیکم لارجر ان کوانٹٹی اور اماؤنٹ، مقدار میں یا اماؤنٹ میں زیادہ ہونا۔ ورک آلویز پائلز اپ ایٹ دی اینڈ آف دا ایئر، سال کے آخر میں کام ہمیشہ جمع ہو جاتا ہے، یعنی وہ اپنی اماؤنٹ یا اپنی کوانٹٹی سے زیادہ ہو جاتا ہے کام۔ نیکسٹ ورڈ کی طرف بڑھتے ہیں، انوویٹو۔ انوویٹو ایڈجیکٹو ہے، اس کا ناؤن ہوتا ہے انوویشن، انٹروڈیوسنگ اور یوزنگ نیو آئیڈیاز، نیو ویز آف ڈوئنگ سم تھنگ، متعارف کروانا یا استعمال کرنا نئے آئیڈیاز کو یا نئے طریقوں کو کسی چیز کے کرنے کا۔ فار ایگزامپل، دیر ول بی اے پرائز فار دا موسٹ انوویٹو ڈیزائن۔ ڈیزائن تو سب بنائیں گے لیکن جو سب سے اچھا اور انوویٹو ڈیزائن بنائے گا جس میں نیو آئیڈیاز یوز ہوں گے تو اس کو جو ہے انعام سے نوازا جائے گا۔ سینونمز آر امیجینیٹو اینڈ کریٹو۔ نیکسٹ ورڈ از ڈب۔ ڈب از ورب ہے پارٹس آف اسپیچ کے اندر۔ ٹو گیو somebody something a particular name often in humorous and critical way، کسی شخص یا کسی چیز کو ایک خاص نام دینا، وہ اسی لیے کیونکہ یا تو آپ اس سے مذاق کر رہے ہیں یا آپ اس پہ تنقید کر رہے ہیں۔ ان دونوں صورتوں میں اگر آپ کسی کو کوئی خاص نام دے رہے ہیں تو وہ ہوتا ہے ڈب۔ دا میڈیا ڈبڈ انوریکسیا دا سلمنگ ڈیزیز۔ انوریکسیا کو میڈیا نے کیا نام دیا؟ سلمنگ ڈیزیز کا۔ سینونمز آر نیم، بیپٹائز، کال، کرسچن، کنفر اینڈ ڈینومینیٹ۔ Moving ahead to the next word, which is the last word as well, plug. Plug is a verb in the parts of speech to fill a hole with a substance or piece of material that fits tightly into it. کسی گھڑے کو بھرنا کسی چیز کے ساتھ یا کسی مٹیریل کے ساتھ تاکہ وہ اس میں پورا ہو سکے۔ Sentence is he plugged the hole in the pipe with an old rag. اس نے پائپ کا جو منہ تھا اس کو بند کر دیا ایک پرانے کپڑے کے ساتھ۔ Synonyms are stop up, close and shut off. تو یہ تھی جی ویکیبلری ہمارے پاس۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ اپنی کامنٹ کے ذریعے مجھے فیڈ بیک دیجیے گا اپنا کہ آپ لوگوں کی لرننگ ہو رہی ہے یا نہیں۔ ہم بڑھتے ہیں اپنے ایڈیٹوریل ریڈنگ کی طرف۔ تو آج ہمارے پاس جو ایڈیٹوریل ہے وہ ہے انفراسٹرکچر اسکیمز۔ دیکھتے ہیں کہ اس انفراسٹرکچر اسکیم کے ایڈیٹوریل میں رائٹر کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے، آپ اس کو ریڈ آؤٹ کر لیں۔
The government's decision to finance priority PSDB schemes on a 3-year rolling basis is a significant step towards reforming the public development program and cutting a throw-forward effect of scarce resources. गवर्नमेंट का जो ये फैसला है कि उन्होंने पीएसडीपी की स्कीम्स को फाइनेंस करने की प्रायोरिटी दी है कि वो 3 इयर्स रोलिंग बेसिस पे देंगे, यानी 3 साल जो है वो मैक्सिमम जो है उसको आप आगे ले जा सकते हैं। ये बहुत बड़ा स्टेप है जिससे पब्लिक डेवलपमेंट प्रोग्राम में रिफॉर्म आएंगी और उसका जो रिसोर्सेज स्कार्स रिसोर्सेज हैं, यानी उसके पास रिसोर्सेज की कमी है, उसमें भी उसको भी कम करने में काफ़ी मदद मिलेगी। द रिफॉर्म एफर्ट, ये जो रिफॉर्म्स की जो कोशिश है, हैज़ बीन पार्ट ऑफ IMF प्रोग्राम सिंस 2021। ये IMF प्रोग्राम का हिस्सा था 2021 से, लेकिन इट सीम्स टू हैव बीन गेनिंग मोमेंटम लेटली, लेकिन ये इससे ऐसा लग रहा है कि इसको मोमेंटम इसको देर से मिला है, यानी 2021 के बाद अभी 2024 है, लेट से इसको मोमेंटम मिला, यानी इसमें रफ्तार आई है ड्यू टू स्ट्रिंजेंट मॉनिटरिंग बाय द फंड। IMF की तरफ से सख्त मॉनिटरिंग की वजह से जो है इसमें तेजी आई है। स्टिल इट वुड बी प्रीमेच्योर टू एक्सपेक्ट, लेकिन अभी भी ये वक्त से पहले की बात है कि हम उम्मीद करें द शिफ्ट इन PSDP स्ट्रेटजी, के PSDP की ये जो स्ट्रेटजी में शिफ्ट आया है ये डिलीवर करेगा इमीडिएट रिजल्ट्स को। ये अभी कहना वक्त से पहले की बात होगी। पब्लिक फंडिंग थ्रू एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम इज एन इम्पोर्टेंट टूल गवर्नमेंट्स हैव टू क्रिएट ग्रोथ इंफ्रास्ट्रक्चर। पब्लिक फंडिंग जो है वो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम के ज़रिए एक अहम जो है हिस्सा है जिससे हुकूमत क्या कर सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा सकती है। बट इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ एक्सपेंसिव टू बिल्ड एंड रिसोर्सेज फॉर डेवलपमेंट आर श्रिंकिंग। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करना ये बहुत ही महंगा है और रिसोर्सेज जो डेवलपमेंट के लिए हैं वो बहुत कम हैं। विद द प्राइवेट सेक्टर हैविंग लिटिल इंटरेस्ट इन फंडिंग दीज प्रोजेक्ट्स, जबकि प्राइवेट सेक्टर जो है इसमें दिलचस्पी भी ना ले रहा हो इन प्रोजेक्ट्स में, तो तब जो है डेवलपमेंट्स के प्रोजेक्ट को पूरा करना बहुत मुश्किल है। लिटिल वंडर दैट आवर एनुअल इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग ऑफ 2% ऑफ GDP, यानी हैरानगी की बात यह है कि हमारा जो सालाना इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग है, यानी हम लोग साल का जो खर्च करते हैं अपनी तामीरात पे, सड़कें बनाने पे, रोडें बनाने की, वो PSDP का 2% है, जो कि इस पूरे रीजन में क्या आता है, चाइना, इंडिया, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, मालदीव, सेंट्रल एशियन स्टेट्स आते हैं। इस रीजन के अंदर जो है हमारा सबसे कम है एंड वेल बिलो द नेशनल GDP लेवल रिक्वायरमेंट ऑफ 10%, और नेशनल GDP की जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक जो है हमारा 10% होना चाहिए, उससे भी नीचे है, यानी हमारी अपनी रिक्वायरमेंट से भी नीचे है और जो इस रीजन के अंदर जितनी रिक्वायरमेंट है उससे भी हम नीचे हैं। पैराग्राफ को पढ़ लीजिएगा एक मरतबा। So the backlog is piling up.
تو بیک لاگ جو ہے وہ مطلب ایک کوانٹٹی بڑی مقدار ہوتی ہے کسی چیز کی، وہ جمع ہو رہی ہے. مثال کے طور پر ڈیولپمنٹ اسکیم کی جو مقدار ہے وہ جمع ہو رہی ہے. اینڈ تھرو فارورڈ ایفیکٹ، تھرو فارورڈ ایفیکٹ کو آپ سرچ کیجیے گا تو یہ اکانومی اور فائنینس کے اندر ایک ایسی ٹرم ہوتی ہے جس سے ریفر کیا جاتا ہے کہ آپ ڈیلے کرتے ہیں اور پوسٹ پون کرتے ہیں ایکسپنسز اور لائبلٹیز کو فیوچر فسکل ایئرز میں. اس سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ امپروو کریں فائنینشیل جو پرفارمنس ہوتی ہے کرنٹ ایئر کی، اور ایکسپنسز ریڈیوس کریں، بٹ ان دا لانگ رن جو ہے اس کا نقصان ہوتا ہے. اب تھرو فارورڈ ایفیکٹ جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے، بیکمنگ اے ڈریگ آن اور شرنکنگ ریسورسز. یعنی اب ایک اسکیم ہے، اس کے مثال کے طور پر ایک اسکول بن رہا ہے، اس اسکول کے لیے اس سال میں رکھا کیا جی 2 کروڑ روپے اس کو دیں گے. اب وہ 2 کروڑ کی فنڈنگ نہیں آئی تو اب وہ اس سال اس کو 2 کروڑ روپے تو نہیں ملے، لیکن اگلے سال جو اس کو 2 کروڑ اس سال کے اور 2 کروڑ اس سال کے ملنے تھے، 4 کروڑ ملنے تھے، تو وہ 4 کروڑ اس پہ لائبلٹی بن گیا. ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ہو رہا ہے، یہ ریسورسز اس سے شرنک ہو رہے ہیں، اور تھرو فارورڈ ایفیکٹ جو ہے کیا بن رہا ہے، وہ ڈریگ آن ہو رہا ہے، لمبا ہو رہا ہے ہمارے ریسورسز پہ، ڈیو ٹو سکسیسو گورنمنٹس انیبلٹی، کیونکہ جو بھی حکومت آ رہی ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ ریڈیوس کر سکے، ختم کر سکے، کم کر سکے ویسٹفل ایکسپینڈیچر، ایسا خرچہ جو فضول ہے، این انکریز اور بڑھا سکے ٹیکس ریونیوز کو. اس کے ساتھ ساتھ ہر آنے والی حکومت جو ہے، چاہے وہ فیڈرل ہے یا پروونشل ہے، وہ ایڈ کر رہی ہے انکمپلیٹ پروجیکٹس کو. اب ظاہر سی بات ہے گورنمنٹ آئے گی تو پروجیکٹس دے گی اپنے فائدوں کے لیے، بجائے اس کے کہ وہ پچھلے پروجیکٹس کو ختم کرے، پورا کرے. کمپیلنگ مینی ٹو ڈب دا کنٹری، جس سے یہ بہت سارے لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ ملک کو نام دیں گریو یارڈ آف ڈیولپمنٹ پروجیکٹس. ڈیولپمنٹس پروجیکٹ کی قبر اس ملک کو نام دیا گیا ہے کچھ لوگوں نے. ود ٹینز آف بلینز آف روپیز نیڈیڈ ٹو کلوز دا گروئنگ انفراسٹرکچر گیپ، جس کے لیے ہمیں ضرورت ہے اربوں روپے کی کہ ہم جو ہے یہ جو انفراسٹرکچر کا جو گیپ ہے اس کو ہم ختم کر سکیں، اینڈ فنڈ انکمپلیٹ اسکیمز، اور جو غیر مکمل اسکیمز ہیں ان کو ہم پیسے دے سکیں. While reforming these programs is essential، جبکہ ان پروگرامز کو ریفارمز کرنا یعنی پی ایس ٹی پی کی اسٹریٹجی کو چینج کر دینا یہ اچھا ہے، ٹو انشور دا ایفیشینٹ یوٹیلائزیشن آف ٹیکس پیئر منی، اس سے یہ ہو جائے گا کہ جو ٹیکس پیئر کے جو پیسے ہیں اس کی صحیح استعمال آئے گا اور اس پہ ٹرانسپیرنسی آئے گی. فرام دا سلیکشن آف اے اسکیم ٹو اٹس یوٹیلائزیشن، اسکیم کو سلیکٹ کرنے سے لے کر اس کے مکمل ہونے تک یہ ساری چیزیں ضروری ہیں. ایز ویل ایز ٹو پریونٹ کاسٹ اینڈ ٹائم اوور رنس، اور اس سے ہمیں یہ بھی کرنا ہوگا کہ ہم روک سکیں کاسٹ اینڈ ٹائم اوور رنس کو، یعنی اگر ٹائم بڑھ رہا ہے تو پیسے بھی بڑھیں گے. وچ ریزلٹس فرام ڈیلیڈ پروجیکٹ امپلیمنٹیشن، جو کہ کیا ہوتا ہے اس سے پروجیکٹس جو ہے ڈیلے ہوتے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن میں. اینڈ ٹو اسٹاپ دا ریپڈ رائز ان دا بیک لاگ آف انکمپلیٹ اسکیمس، اور یہ جو انکمپلیٹ اسکیمس، غیر مکمل اسکیموں کا جو بیک لاگ ہے بڑی مقدار میں جمع ہونا ہے، ہم اس کو بھی بچا سکیں. اٹ از ناٹ انف ٹو فل دا فنڈنگ گیپ فار انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، اور یہ کافی نہیں ہے کہ ہم اس سے صرف جو ہے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا جو ہے گیپ پورا کر سکتے ہیں. اٹ از آلسو ٹائم، اس چیز کا بھی وقت ہے کہ دا اتھارٹیز بیکیم انوویٹو، جو اتھارٹیز ہیں وہ انوویٹو ہو جائیں اباؤٹ فائنینسنگ انفراسٹرکچر، کہ انفراسٹرکچر کو جو فائنانس کرنا ہے اس کے بارے میں انوویشن لے کر آئیں، نیو آئیڈیاز لے کر آئیں تھرو پرائیویٹ انویسٹمنٹ. اونلی پرائیویٹ انویسٹمنٹ along with reformed public development spending frameworks، پرائیویٹ انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ریفارم پبلک ڈیولپمنٹ اسپینڈنگ جو فریم ورکس ہیں وہی ہیلپ کر سکتے ہیں کہ وہ پلگ کر سکیں، وہ بند کر سکیں اس بڑھتے ہوئے گیپ کو. تو اس میں کچھ سجیشنز تھی رائٹرز کی طرف سے کہ ہم کس طرح جو ہے ہم وہ کر سکتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی اکانومی سے ریلیٹڈ آرٹیکل ہے، آپ اس میں بھی اس کو ایڈ کر سکتے ہیں. ڈیولپمنٹ اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہے تو اس میں بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں اس میں.
تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈ ہوا ہوگا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.